अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद रियाज पाशा दक्कन ग्राम न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। खुशी में पढ़ देना बोल रहा I'm
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem amma ba'd. Mu'azzaz nazirin ikram, shahr Hyderabad awliya Allah ka gahwara raha hai, jahan par Allah ke wali aaram farma rahe hain. Isi zaman mein aaj ek Allah ke wali ke urs e mubarak ka ye majma jama hua hai, جن کا نام نامی اسم گرامی صوفی اقبال قادری چشتی مجذوب رحمت اللہ علیہ ہے. آج ان کا پانچواں عرس شریف منایا جا رہا ہے. آپ کے پہلے صاحبزادے یعنی فرزند اکبر جناب صوفی عبد الرحم رحیم قادری چشتی صاحب ہے. آپ اس حیدرآباد میں دین کی خدمت کے لیے اپنی زندگی کو صرف کیا ہے اور ان کا عرس مبارک تین دن کا منایا جاتا ہے، غسل مبارک اور صندل شریف اور محفل چراغاں. آج دوسرا دن ہے، آج آپ کے عرس شریف کی محفل سجائی گئی ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالیٰ ان کے فیضان سے ہمارے جھولیوں کو بھر دے اور ان کا فیضان جاری و ساری کرے. مولا تعالیٰ ان کے صدقے ہماری دعا کو قبول و منظور فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.